تیسرا مسئلہ جو انہوں نے پوچھا ہے وہ یہ لکھا ہے کہ چست لباس جس میں جسم کے چھپے ہوئے اعضاء نمایاں ہوں یہ نماز کیا واجب الاعادہ ہے؟ بالکل واجب الاعادہ ہے، دوبارہ پڑھنی چاہیے، نماز نہیں ہو، دوبارہ پڑھنا لازم ہے بھائی، نماز ہوئی نہیں تو پڑھے گا نا،